अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। बेशक तुम में से सबसे बढ़ के इज़्ज़त वाला अल्लाह के नज़दीक वो है जो तुम में सबसे ज़्यादा परहेज़गार है, जो परहेज़गार और मुत्तकी है। अब क्योंकि जिसको वोट दिया जाता है वो हमारा रहनुमा होता है, वो हमारी नुमाइंदगी करता है और हमारा सरबराह होता है, तो वो सबसे ज़्यादा मुत्तकी और परहेज़गार होगा, तो फिर सब पर उसका असर पड़ेगा। इसलिए उसे मुत्तकी और परहेज़गार होना ज़रूरी है। और अगर वो ऐसा नहीं होगा तो फिर वोट लेने का हकदार वो नहीं है। दूसरों की इज़्ज़त करने वाला हो और हमेशा कोशिश करे कि सलाम में पहल करने वाला हो, और दो मुसलमानों में अगर देखे कोई नाराज़गी है या रंजिश है तो उसको दूर कर दे और उनमें सुलह करा दे, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुसलमानों के दरमियान सुलह कराना नमाज, रोज़ा और सदका से भी अफजल है। इसी तरह से वो मुसलमानों के ऐब और नकायस को छुपाने वाला हो। ये नहीं है कि अगर किसी के ऐब या नक्स उसको मिल जाते हैं तो सबके सामने बयान करके उसकी दूसरे बंदों की तौहीन कर दे, उनकी इज़्ज़त ख़राब कर दे, दूसरों को मौका दे कि वो गीबत चुगली करें और इस तरह पूरे मुआशरे में वो गंदगी फैलाए। तो ये फिर इस काबिल नहीं है कि उसको वोट दिया जाए। जो दूसरों के ऐब छुपाता है, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसके भी ऐब छुपा लेगा। इसी तरह से वो किसी को तोहमत लगाने से बाज रहे। अगर वो तोहमत लगाने वाला है तो फिर वोट का हकदार नहीं है। किसी पर तोहमत ना लगाए, किसी पर इल्ज़ाम ना लगाए, किसी की गीबत ना करे, क्योंकि अगर वो किसी पर तोहमत लगाएगा तो सब लोग फिर उसकी गीबत बयान करेंगे, क्योंकि जब भी उसकी बात होगी और वो उस नज़रिए से बात करेंगे जिस नज़रिए से उसने बात की और उस बात को दोहराएंगे, तो फिर वो गीबत आगे चलेगी और जिसने उसको शुरू किया था सबसे ज़्यादा गुनाह उसी के खाते में जाएगा। इसी तरह से एक अहम चीज़ है कि लोग, जो गरीब आदमी होता है, जो जिसको कमी कहते हैं ये अपनी ज़बान में, उसको मुंह नहीं लगाते हैं। अगर कामयाब जब हो जाते हैं, जब वोट लेना होता है तो उसके भी पाँव पड़ जाते हैं, लेकिन जब कामयाब हो जाते हैं तो उसको इन तक पहुंचने की रसाई तक नहीं दी जाती। ऐसा बंदा जो कमज़ोर और गरीब लोगों को अपने पास ना आने दे और उनकी तरफ बराबरी का ख्याल ना करे, उनकी इज़्ज़त और एहतराम को हटा दे, भुला दे, तो वो भी वोट का हकदार नहीं है। इसी तरह से जब किसी मुसलमान के बारे में सुने कि कोई उसकी शान में ज़बान दराज़ी करता है या किसी मुसलमान का कोई माल उठा के ले जाता है, तो फिर उसकी गैर मौजूदगी में ये उसका नायब बन जाए और उसको कहे कि वो मुसलमान अच्छा है, उसकी तू जो है तौहीन ना कर, गलत अल्फाज उसके बारे में ना बोल, और अगर कोई माल उसका उठाना चाहता है, चोरी करना चाहता है, तो उसको चोरी करने से रोक दे और जुल्म से रोके। ये सिफत भी इसमें होनी चाहिए। और ये भी है कि इसका रवैया जो है लोगों के साथ ऐसा हो कि नफ़रत जो है इसकी तरफ से नुमाया ना हो।
اور دوسری بات جو اہم ہے وہ یہ کہ اگر یہ ایسا بندہ کبھی کسی کی صحبت میں پھنس جائے اور وہ بندہ جس کی صحبت میں پھنس گیا ہے وہ برا ہے، تو پھر نرمی اور تحمل کے ساتھ اس سے نجات حاصل کرے۔ یہ نہیں ہے کہ گالی گلوچ کرے اور برائی سے اس کو بدلہ دے، بلکہ اسلام میں، شریعت میں یہ ہے کہ برائی کا بدلہ نرمی سے اور عزت سے، اچھے الفاظ سے ادا کرے۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ لوگ ان کے منہ پر تو ہنستے ہیں مگر دل میں ان پر لعنت کرتے ہیں۔ تو یہ جو سلسلہ ہے، یہ دیکھیں کہ جو مسلمان ہوتا ہے وہ زبان سے اور دل سے ایک جیسا ہوتا ہے۔ اگر زبان سے کچھ اور بیان ہو اور دل میں کچھ اور ہو تو پھر وہ منافقت ہے۔ یہ صرف اس جگہ پر جائز ہے جہاں پر بندہ زبان سے کچھ نہیں کہہ سکتا لیکن برائی کو دیکھتا ہے، ہاتھ نہیں چلا سکتا، زبان نہیں چلا سکتا، تو پھر دل میں برا اس کو رکھے، پھر قابل ثواب ہے۔ اسی طرح جب یہ بندہ کسی سے ملے تو اس کی عزت کرے، احترام کرے، سلام سے شروع کرے، اور جو شکستہ دل لوگ ہیں ان کی طرف غور کرے، ان کی بات بخوبی سنے، کیونکہ شکستہ دل کے لوگ جو ہوتے ہیں نا، ان میں ہی اللہ ملتا ہے۔ ان کی دعا سے بندے کی ترقی اور بندے کی بہتری جو ہے اس کے راز اس میں موجود ہوتے ہیں۔ جب ان کے دل سے دعا نکلتی ہے تو بندے کے لیے وہ ترقی کا ایک بہت بڑا زینہ ہوتی ہے۔ تو اس لیے جو شکستہ دل ہیں ان کی بات سننی چاہیے اور پھر ان کی مدد بھی کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے اس بندے میں یہ خصوصیات ہونی چاہیے کہ جب چھینک آئے کسی مسلمان کو تو یہ الحمدللہ ضرور کہے۔ یہ اس کو یعنی کہ اگر بذات خود اس کو چھینک آئے تو الحمدللہ ضرور کہے۔ اگر کسی چھینکنے والے کا یہ سنے کہ چھینک کسی کو آئی ہے اور اس نے الحمدللہ کہا ہے تو اس کو چاہیے کہ یہ یرحمک اللہ ضرور کہے کہ اللہ تم پر رحم کرے۔ اور پھر وہ دوسرا یرحمک اللہ کہہ کے جب دوسرا بندہ پھر یہدیکم اللہ و یصلح بالکم کہے گا کہ اللہ تجھے بھی ہدایت دے اور تجھ پر بھی رحم کرے۔ اسی طرح سے اگر کوئی بیمار ہو تو اس کا کام ہے بیمار پرسی کرے، کوشش کرے اور بیمار کا حال ضرور پوچھے۔ اس سے محبت اور پیار بڑھتا ہے اور دوسرے کے دل میں عزت پیدا ہوتی ہے، اور بیمار کی دعا جو ہے وہ قبول ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت بندے پر ہوتی ہے۔ اسی طرح سے جنازہ اگر کسی کا ہے، کوئی فوت ہو گیا ہے تو اس کے ہاں جائے اور جنازہ جو ہے وہ نماز پڑھے اور ان کے ساتھ شرعی طور پر جو ہے وہ افسوس کرے۔ اسی طرح اس کو چاہیے کہ صدقہ خیرات بھی کرے، اور جو نوکر ہیں، غریب ہیں، کمزور ہیں، اس کا بھی خیال رکھے۔ تو یہ بہت ضروری ہے، اور قطع رحمی نہ کرے بلکہ صلح رحمی کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ وہ لوگ جو قطع رحمی اور خیانت کرنے والے ہوتے ہیں اور جھوٹ بولنے والے ہوتے ہیں تو وہ بڑے گناہ گار اور سزا کے مستحق ہوتے ہیں۔ احسان کرنے والا ہو، دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنے والا ہو،
اور اس کی زبان سے ایسے الفاظ نکلیں جو دوسروں کو جوڑنے کے ہوں، دوسروں سے جدائی کرنے والے نہ ہوں۔ ایسا بندہ ہو تو اس کو ووٹ دینا اچھا ہے۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، اور انشاءاللہ آگے دیکھیں گے کہ ہمیں کیسا بندہ، اگر اس طرح کے بندے موجود نہ ہوں تو پھر ہمیں کیسا بندہ ڈھونڈنا ہے، تو انشاءاللہ آگے اس کے بارے میں بیان کریں گے۔